ترازو کے دو پلے دونوں ایک سمان جیسے ہے سرکار ہمارے جیسے ہے سرکار ہمارے ویسا ہی قرآن کبھی قرآن بابا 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 ماشاءاللہ ماشاءاللہ با نہ چھوٹے کبھی قرآن نہ چھوٹے ماشاءاللہ ماشاءاللہ کبھی اسلام بہت عمدہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت اچھے ماشاءاللہ ماشاءاللہ بابا بابا صدر جلسہ افضل بھائی اکمل بھائی مجھے شیر معلوم ہے میں نے وہ مصرع قرار کو دے دیا ہے آپ تباہ آزمائی کریں مجھے لکھ کر موبائل کے ذریعے بھیجیں آپ کا ایک کلام پڑھتا ہوں اجازت ہے دل کو طواف گنبدے ماشاءاللہ خزرا بابا بابا میں نے ابھی صرف چار رکعت سنت دو رکعت فرض دو رکعت سنت دو رکعت نفل پڑھی ابھی وتر پڑھنا ہے ابھی میں اکمل بھائی کا حدیث رہتے مجھ پہ یار تو کوئی امتیاز نہیں ہے کہ فجر بولے کہ فرض بولے دل کو طواف گنبدے خزرا بنائے ہم خانے خدا کو ہم خانے خدا کو مدینہ بابا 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 ماشاءاللہ ماشاءاللہ بابا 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 ماشاء اللہ ماشاء اللہ بہت عمدہ بہت اچھے بابا بابا میرے لیے سب کچھ خاندان والے ہیں بھائی ماشاء اللہ یہ میں آپ کے اعتراف کو یہ اعتراف کرتا ہوں جی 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 نوٹ یہ میرا ایمان ہے جی جی اور انشاءاللہ ایک شعر اور سنیں افضل بھائی جواب نہیں افضل بھائی ہس ہس کے جان دیتے ہیں ہس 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 کے جان دیتے ہیں دیوانے نبی جب سے سنا اے ماشاءاللہ ماشاءاللہ جب سے بابا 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 بہت عمدہ بابا بابا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت جب سے سنا ہے قبر میں سرکار